یه کان ہے. سلام بر شہید سلیمانی. آئیے حاج قاسم کے وصیت نامے سے اقتباس کرتے ہیں. میرے خدا، میں قافلے عشق میں پیچھے رہ جانے کی رسوائی کے سبب اور اس سے ملحق ہونے کی بے قراری میں بیابانوں کی خاک چھان رہا ہوں. اے کریم، اے حبیب، میں نے تیرے کرم سے لو لگائی ہے. تو خود جانتا ہے کہ میں تیرا عاشق ہوں. بارے الہ، تو بہتر جانتا ہے کہ میں تیرے سوا کسی کو نہیں چاہتا. بس مجھے اپنا وصال نصیب فرما. کسی گھنے پیڑ کا کبھی بھی رہت بسایا نہیں پڑے گا. Oh, Nusrat.